डॉक्टर आबदा शाहीन की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है पार्किंसन डिजीज़। पार्किंसन डिजीज़ से क्या मुराद है, इसकी क्या अलामात होती हैं और कौन कौन से और कितने स्टेजेस हैं इसके, और कौन से स्टेज पर क्या अलामात होती हैं, और होम्योपैथिक में इसके लिए कौन सी अद्वियात बेहतरीन हैं। तो इसके बारे में बताने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें, और दूसरे लोगों को शेयर भी लाजमी कीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी आपकी इस सदका जारिया से मुस्तफ़ीद हो सकें, और अल्लाह ताला की ज़ात आपको इसका इंशाअल्लाह पूरा पूरा अजर देगी। और अब चलते हैं डिटेल की तरफ। पार्किंसन डिजीज़ से मुराद वो बीमारी है जिसमें इंसान का अपनी बॉडी पर कमांड जो है वो नहीं रहता या कम हो जाता है। जो आम रूटीन के काम होते हैं वो स्लो हो जाते हैं, और पहले की निस्बत ज़्यादा वक्त लगना शुरू हो जाता है कामों पे, और हाथ और पाँव या सर जो है वो कांपना शुरू हो जाता है, उस पर इंसान की अपनी कमांड नहीं रहती, और चाल जो है वो चलना जो उसका होता है वो पहले की निस्बत धीमी हो जाती है। वो जल्दी कदम नहीं रख सकता, कि वो समझता है कि मैं जल्दी कदम रखूँगा तो मैं गिर जाऊँगा। और ये मर्ज़ जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता है। 1 से 2 साल तक ये एक ही तरफ जो है इसके सिम्टम रहते हैं, और फिर जो है वो एक ही मतलब साइड पे रहने के बाद फिर एक साइड में उसका ये होता है कि हाथ एक साइड का कांपता है, एक साइड का पाँव भारी हो जाता है। फिर इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जिस्म के जो है वो इम्बैलेंस होना शुरू हो जाता है, और मरीज़ झुक कर ऐसे चलता है जैसे नीचे कुछ चीज़ ढूंढ रहा है। देखिए, झुक कर चलता है, और कुछ अरसे के बाद यादाश्त का भी मसला होना शुरू हो जाता है, यानी यादाश्त कमज़ोर हो जाती है, इंसान भूलना शुरू हो जाता है। और कुछ मरीज़ों में तो कॉन्स्टिपेशन का मसला बहुत अरसे से चल रहा होता है, यानी कब्ज़ जो है वो उनको काफ़ी अरसे से हो रही होती है, और कुछ मरीज़ों में सुनने की सलाहियत कम हो जाती है, यानी या बहुत वो ऊंचा सुनते हैं या उनकी बिल्कुल भी सुनने की सलाहियत जो है वो नहीं रहती। असल में हमारे दिमाग के अंदर जो इसकी मेन वजह है वो ये है कि असल में हमारे दिमाग के अंदर जो है डोपामाइन नाम का एक हार्मोन होता है, और ये हार्मोन्स जो होते हैं उन सब का सरदार होता है। और जब डोपामाइन हार्मोन डिस्टर्ब हो जाता है तो जिस्म पर पार्किंसन डिजीज़ जो है मर्ज़ जो है ये लाहक हो जाता है। और ये जो मर्ज़ है ये 50 से 60 से की उम्र से ये शुरू होता है, और इसके चांस भी 80 से 90% जो चांस हैं वो 60 के बाद शुरू होते हैं, और बाज़ दफ़ा 15% से जो है ना वो तकरीबन इनके जो पहले भी पेशेंट हो जाते हैं, लेकिन वो किसी वजूहात की बिना पे, किसी मर्ज़ की बिना पे, कमज़ोरी की बिना पे, खुराक मतवाज़न ना होने की बिना पे बाज़ दफ़ा पहले भी ये मर्ज़ शुरू हो जाता है। इस तरह कई बच्चे पैदाइशी तौर पे जो है वो उनमें मसला होता है, या पैदाइश के 1-2 साल बाद जो है वो उनको मसला शुरू हो जाता है, लेकिन ये बहुत कम होता है, तकरीबन 10% ये जो है ये मसला होता है। जबकि इससे पहले भी जो है ना वो लोगों को जो है वो होता रहा है, हो रहा है, लेकिन अगर इसका प्रॉपर तौर पे इलाज किया जाए और वक्त पर इलाज किया जाए तो ये कम हो जाता है, क्योंकि ये जो है ये कमज़ोरी की वजह से ज़्यादातर होता है। अगर हम मतवाज़न ग़ज़ा नहीं खाते तो हमें हो जाता है। इंसान जब बूढ़ा होना शुरू होता है, 40-50 साल से उम्र ऊपर जाती है, तो फिर इंसान का इम्यून सिस्टम वीक होना शुरू हो जाता है, तो उसकी वजह से ये जो है बीमारी इसके लगने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अब इसके स्टेजेस कुछ मैं डिस्कस करूँगी आपके साथ। इसमें पहला स्टेज जो है वो ट्रिमर है। ट्रिमर इस स्टेज में जो है वो माइल्ड कैटेगरी होती है, वन साइडेड जो है वो अफेक्टेड होती है, और माइल्ड सिम्टम होते हैं। एक साइड पे कपकपी होती है, झटके वगैरह लगते हैं, तो इसको इतना ज़्यादा आमतौर पे फील नहीं किया जाता है, और आम कमज़ोरी समझ के इग्नोर कर दिया जाता है, ट्रीटमेंट नहीं करवाया जाता। तो इसके बाद जो है वो उसकी सेकंड स्टेज स्टार्ट होती है। वो सेकंड स्टेज जो है उसका नाम रिजिडिटी है। इसमें जो है स्टफनेस होती है, हरकत करने में दिक्कत होती है, और ये दोनों साइड पे होना शुरू हो जाता है। इसमें हरकत करने में भी मसला होता है, और थोड़ी सी जो है ना वो डिसेबिलिटी भी होनी इंसान को शुरू हो जाती है। तो इस वजह से ये जो है ये स्टेज पे जो है वो फिर इंसान को महसूस होता है कि नहीं, अब जो है कोई प्रॉब्लम है, मुझे बीमारी की तरफ जा रहा हूँ, तो मैं इसको डॉक्टर की तरफ जाऊँ। लेकिन होना तो ये चाहिए कि फर्स्ट स्टेज पे जब हम इसको पकड़ लेते हैं तो फिर हमारी
بہت سی جو بیماریاں ہیں یا بہت سی چیزیں ہیں وہ بہت سے مسائل کا حل نکل آتا ہے۔ اب چلتے ہیں تھرڈ سٹیج، تیسرے سٹیج کی طرف۔ تیسرے سٹیج میں یہ جو ہے، یہ بیماری جو ہے یہ ایج فیکٹر ہوتا ہے۔ یہ عام طور پہ عمر کے لحاظ سے زیادہ تر لوگوں میں ہوتا ہے۔ یہ 50-60 سال کے بعد 80 سے 90% لوگوں کو ہوتا ہے، اور اس سٹیج میں جو ہے وہ انسان کے مکس ہو جاتے ہیں سمٹم۔ بیلنس جو ہے وہ اپنا لوز کر لیتا ہے، یعنی وہ اپنا بیلنس نہیں کر پاتا۔ جب آپ کھڑا ہوتا ہے تو حرکت اور چلنے میں جو ہے وہ تھوڑا سا پھر ٹائم لیتا ہے، تھوڑی دیر کے لیے اٹھے گا، کھڑا ہوگا، پھر اس کے بعد چلنا شروع کرے گا جب اپنا بیلنس جو ہے وہ صحیح کر لے گا۔ تو پھر اس کے بعد چلتے ہیں، اب اگلا نیکسٹ جو سٹیج آتا ہے وہ ہے فورتھ سٹیج۔ فورتھ سٹیج جو ہے وہ بریڈیکائنیزیا۔ فورتھ سٹیج جو ہے اس پہ انسان کو دوسروں کی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، سویئر حالت ہوتی ہے، مریض کو روزانہ کے کاموں میں، ایکٹیویٹیز میں دوسروں کی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اکیلے جو ہے وہ اس کو رہنا مطلب اس کے لیے مشکل ہوتا ہے، کیونکہ اس کو چلنے کے لیے واکر وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، سلونیس آف موومنٹ ہو جاتی ہے، اٹھنے بیٹھنے میں دقت ہوتی ہے۔ تو اس سٹیج پہ جا کے جو ہے وہ انسان دوسروں کا یوں سمجھیں کہ محتاج ہو جاتا ہے۔ اگلی سٹیج شروع ہوتی ہے پانچویں سٹیج، ففتھ سٹیج پہ جا کے پوسٹل سٹیج ہوتی ہے۔ یہ اس میں انسٹیبلٹی جو ہے وہ انسان کے اندر زیادہ ہو جاتی ہے، اور اس میں مریض کو کافی تبدیلیاں اپنے جسم میں محسوس ہوتی ہیں۔ وہ جو ہے وہ آخر میں مریض گرنا بھی شروع ہو جاتا ہے اس سٹیج پہ جا کے، اور گردن جھکنے لگتی ہے، شولڈر جو ہیں وہ گردن جھک جاتی ہے آگے، ایسے جیسے کندھے جو ہیں وہ بالکل اوپر جو ہیں وہ چلے جاتے ہیں، پاس مڑ جاتے ہیں، اور ایلبو جو ہے وہ بھی مڑنا شروع ہو جاتی ہیں، اور انسان چلنے کے قابل نہیں رہتا۔ کندھے، کمر، گھٹنوں میں درد ہوتا ہے، اور ہاتھوں اور پاؤں کے انگوٹھے جو ہیں اندر کی سائڈ پہ، اپنی سائڈ پہ مڑنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ جو ہے یہ پانچویں سٹیج میں انسان کو اکیلے رہنا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس کے لیے ہمیشہ سے ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اس سٹیج پہ جا کے اب چلتے ہیں کچھ اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف۔ پہلے تو یہ ہے کہ اس کو کسی بھی فزیوتھراپی سینٹر پہ جا کے آپ فرسٹ سٹیج پہ ہی جا کے اس کو فزیوتھراپی کے ذریعے انسان کو ٹھیک کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں بیسک چیز ہوتی ہے وہ مسلز کی ویکنیس، بونز کی ویکنیس ہوتی ہے، اور مسل پہ اپنا انسان کا قابو نہیں رہتا، اور سٹفنس آ جاتی ہے، اور اس کے علاوہ موومنٹ جو ہے خود سے موومنٹ شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس کے لیے آپ جو ہے وہ فزیوتھراپی سینٹر پہ جا کے مختلف طرح کی ایکسرسائز ہوتی ہیں، گھر پہ بھی جو ہے وہ کر سکتے ہیں، لیکن گھر پہ بہتر ہوتا ہے کہ کسی ڈاکٹر کی ایڈوائس کے ساتھ ہی جو ہے وہ ایکسرسائز کریں۔ تو اس کا ہومیوپیتھک میں بھی بہترین علاج موجود ہے، اور مگر یہ جو میڈیسن میں بتانے جا رہی ہوں یہ میڈیسن ہومیوپیتھک میں بہترین میڈیسن ہے۔ ساری میڈیسن میں جو آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ اس میڈیسن اس بیماری کی ہیں، اور یہ میڈیسن جو ہے یہ اس میں پہلی میڈیسن جو ہے وہ جیلسیمیم ہے۔ جیلسیمیم جب ہاتھ اور پاؤں پوری طرح ہل رہے ہوں، کمزوری محسوس ہو، سر بھی جو ہے وہ کانپتا ہو، تو پھر جو ہے وہ آپ نے جیلسیمیم میڈیسن یوز کروانی ہے۔ اسی طرح اگلی میڈیسن جو ہے وہ زنکم مٹیلکم۔ زنکم مٹیلکم جو ہے وہ پٹھوں کے جھٹکے، کھچاؤ، ذہنی ہیجان کے لیے ہوتی ہے۔ اس طرح بچے جو ہے وہ قلم پکڑ کے لکھ نہیں سکتے، ہاتھ کمزور ہوتے ہیں، ہاتھ کانپتے ہیں، تو اس کے لیے بھی زنکم مٹیلکم بچوں کے لیے یوز کروا سکتے ہیں۔ اسی طرح کاسٹیکم ہے۔ کاسٹیکم جو ہے اس میں سر میں اکڑن ہو جاتی ہے، یعنی سر اکڑ جاتا ہے، ادھر ادھر جو ہے گردن وہ ہلتی نہیں ہے۔ تو اس کے بعد اگلی ہماری ہے وہ ہے لیتھیرس۔ لیتھیرس جو ہے یہ چلنے میں جگہ جو ہے وہ اونچی نیچی محسوس ہونے لگتی ہے، تو اس صورت میں آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس طرح لیمبم مٹیلکم جو ہے یہ بھی ایک میڈیسن اسی کے ریلیٹڈ ہے، اسی کے مختلف سمٹم ہیں۔ اور ہیلوڈرما جو ہے یہ نروس سسٹم کے لیے ہوتی ہے۔ اسی طرح میرکسول ہے، فائٹولیکا ہے، اور ایگریکس میرکیورس ہے۔ یہ ایگریکس میں یہ جو ہوتا ہے یہ چھونے میں تھوڑا سا پیشنٹ احساس ہوتا ہے، چھونا پسند نہیں کرتا، یعنی چھوئیں گے تو وہ سمجھے گا کہ میں گر جاؤں گا، کوئی مجھے چھوئے گا، ہاتھ لگائے گا میں گر جاؤں گا، تو اس صورت میں ایگریکس میرکیورس آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ
ارجنٹم ہے، ارجنٹم نائٹریکم جو ہے وہ جب پیشنٹ گلتا رہتا ہے، اپنا بیلنس نہیں کر پاتا، سبز رنگ کے اسہال آتے ہیں اور گیس کا مسئلہ ہوتا ہے معدے میں، تو اس صورت میں استعمال کرواتے ہیں۔ اسی طرح ریسٹوکس جو ہے وہ بیٹھنے اٹھنے میں جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ کپ کپی ہو، ٹرملنگ ہو، ہاتھ کپ کپیں، اور ریسٹوکس جو پیشنٹ ہوتا ہے جب چلتا ہے تو اس کا جو ہے وہ کپ کپی کا جو عمل ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہماری اگلی دوا ہے امبراگریشیا۔ امبراگریشیا جو ہے یہ اس میں پاؤں سن ہونے شروع ہو جاتے ہیں جب پیشنٹ کے، تو اس کے لیے میڈیسن یہ یوز کرواتے ہیں۔ اگلی دوا ہے ہماری میگنیشیا فاس۔ میگنیشیا فاس میں درد، اکڑن اور مسلس میں یہ جو ہے یہ زیادہ ہوتا ہے، تو اس کے لیے یوز کرواتے ہیں۔ اگلی ہے دوا ہماری کیپرم میٹالکم۔ کیپرم میٹالکم جو ہے یہ ہاتھ پاؤں کی اکڑن کے لیے یوز کروائی جاتی ہے، لیکن یہ میڈیسن کی میں نے جو ساری آپ کو بتائی ہیں ان میں سے کسی کی میں نے آپ کو ڈوز نہیں بتائی، کیونکہ یہ میڈیسن آپ نے کبھی بھی گھر پہ یوز نہیں کرنی۔ یہ میڈیسن ہمیشہ ڈاکٹر کے مشورے سے یوز کرنی ہے، اور ہمیشہ صرف اور صرف یہ نالج کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے، اور آپ جو ہے یہ میڈیسن جو ہے وہ گھر پہ کبھی بھی نہیں استعمال کر سکتے بغیر ڈاکٹر کے پوچھے۔ تو اسی کے ساتھ اب میں اجازت چاہوں گی کہ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔